बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। बेटा आप सब घर पे खैर और आफियत से होंगे। ये वीडियो जमाते पंजुम के लिए यानी कि 5th क्लास के लिए है। लास्ट वीडियो और ऑनलाइन क्लास में हमने आधा कंबल सबक देखा था जो पूरा मुकम्मल कर चुके हैं हम। लेसन नंबर 9 था आधा कंबल, ये पूरा हम पढ़ चुके थे और इसके नोट्स भी हम देख चुके थे। इसके बाद जो सबक है आपको सबक नंबर है 10 और उसका नाम है लाख रुपए की नसीहत। कितने रुपए की नसीहत है ये? लाख रुपए यानी कि क्या है? 1 लाख। कितना है वो? 1 लाख है। तो नसीहत यानी कि क्या है? एक सही मशवरा है, यानी अच्छा मशवरा देना किसी को। कितने का है वो मशवरा? 1 लाख रुपए का है। तो यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से कहानी के जरिए हमें बताया गया है। गुजरे जमाने की बात है, किसी मुल्क में एक बादशाह हुकूमत करता था। यानी ये गुजरे हुए वक्त की बात है कि किसी मुल्क पे एक बादशाह हुकूमत करता था। वो अपनी रियाया का बहुत ख्याल रखता था। अपनी रियाया यानी किसे कहेंगे? यानी बादशाह की हुकूमत में यानी उसकी रियासत में जितने भी लोग वहां रहते हैं उसे कहेंगे हम रियाया। रियाया भी इससे बहुत खुश थी क्योंकि बादशाह अपनी रियाया का बहुत ख्याल रखता था। इस वजह से वहाँ की जो रियाया थी वो भी बादशाह से बहुत ज्यादा खुश थी। वो अक्सर अपनी रियाया का हाल जानने के लिए सड़कों पर निकल जाता था। यानी उसकी रियाया कैसी है ये मालूम करने के लिए, क्या खुश है या नहीं है, वो मालूम करने के लिए क्या करता था, वो सड़कों पर निकल जाया करता था उनसे पूछताछ करने के लिए कि वो किस तरह से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। ऐसे ही एक मर्तबा वो एक शहर से गुजर रहा था। यानी अपनी रियाया का हाल जानते हुए क्या क्या एक मर्तबा यानी एक बार वो एक शहर से गुजर रहा था। वहां इसने देखा कि एक शख्स जोर जोर से चिल्ला रहा था। क्या देखा उसने वहां पर? शहर से जब वो गुजर रहा था उसने देखा, क्या देखा कि एक शख्स है यानी एक पर्सन है जो जोर जोर से चिल्ला रहा था। 1 लाख रुपए में एक नसीहत, 1 लाख रुपए में एक नसीहत। क्या बोलकर चिल्ला रहा था वो? 1 लाख रुपए में एक नसीहत यानी 1 लाख में 1 सजेशन बोलकर वो पुकार रहा था। इतनी बड़ी रकम की वजह से कोई भी शख्स इसके पास जाकर नसीहत हासिल करने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था क्योंकि उस वक्त यानी 1 लाख रुपए यानी बहुत बड़ी रकम थी जिसकी वजह से कोई भी शख्स इसके पास जाकर नहीं उससे पूछ रहा था कि आखिर क्या नसीहत है ये बोलकर। किसी के पास भी इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो जाकर किसी उस शख्स से पूछे कि आखिर वो नसीहत क्या है। बादशाह के लिए 1 लाख रुपए देना कोई मुश्किल काम नहीं था, लेकिन वो बादशाह था, उसके पास बहुत ज्यादा दौलत है, तो उसके लिए ये मुश्किल नहीं था कि वो 1 लाख रुपए उस शख्स को दे दे। इसने सोचा कि इस शख्स और इसकी नसीहत को आजमाने में क्या हर्ज है। तो उसने क्या सोचा कि क्यों ना 1 लाख रुपए देकर इस शख्स की जो नसीहत है उसे हम आजमा कर देखने में कोई हर्ज है क्या, कोई नुकसान तो नहीं है ना देखने में बोलकर वो कहने लगा। कौन? बादशाह ऐसा सोचने लगा था। बादशाह ने इस शख्स से पूछा, भला ऐसी क्या नसीहत है? वो शख्स बोला, पहले 1 लाख रुपए दीजिए फिर बताऊंगा। बादशाह उस शख्स के पास जाकर पूछने लगा कि भला ऐसी क्या नसीहत है? तो वो शख्स कहने लगा कि पहले 1 लाख रुपए दो फिर मैं तुम्हें बताऊंगा। यहाँ देख रहे हम तस्वीर में जब बादशाह एक शहर से गुजर रहा था तो एक शख्स चिल्ला चिल्ला कर पुकार रहा था कि 1 लाख रुपए में एक नसीहत है। तो इसने बादशाह ने इसके करीब आकर पूछा कि आखिर क्या नसीहत है? तो इस शख्स ने कहा कि पहले 1 लाख रुपए दीजिए फिर मैं तभी वो बताऊंगा नसीहत बोलकर। बादशाह ने वजीर को हुक्म दिया कि इस शख्स को लाख रुपए दे दिए जाएं। क्या हुआ? बादशाह ने क्या किया? वजीर को हुक्म दिया कि 1 लाख रुपए इस शख्स को दे दिए जाएं। इस शख्स ने बादशाह को कागज का एक पुर्जा थमा दिया और कहा कि इसको बहुत एहतियात से रखना। क्या किया उसने? एक पुर्जा यानी एक पेपर का ऐसा छोटा सा टुकड़ा, यहाँ पे हम देख रहे हैं तस्वीर में ये हाथ में रखा हुआ है, ये पेपर का टुकड़ा है यानी पुर्जा यानी पेपर का छोटा सा टुकड़ा। क्या किया उसने? बादशाह के हाथ में थमा दिया यानी उसके हाथ में दे दिया और कहा कि इसको बहुत एहतियात से रखना। और क्या कहने लगा कि इस पेपर पे जो लिखा हुआ है उसे बहुत ज्यादा एहतियात से रखना। इसमें लिखी नसीहत तुम्हारे बहुत काम आएगी। इसमें जो नसीहत लिखी हुई है वो तुम्हारे बहुत काम आई यानी बादशाह के बहुत काम आएगी बोलकर वो शख्स कहने लगा।
بادشاہ نے کاغذ کا پرزہ اس شخص سے لے لیا. بادشاہ نے کیا کیا؟ اس شخص سے کیا کیا؟ کاغذ کا پرزہ لے لیا. اس پر یہ نصیحت لکھی تھی، کام کرنے سے پہلے اس کا انجام سوچ لو. کیا نصیحت لکھی ہوئی تھی؟ یہاں پہ بتایا گیا ہے اس پیپر پہ کیا نصیحت تھی کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کا انجام کیا ہونے والا ہے یہ ہمیں سوچ لینا چاہیے بول کر لکھا ہوا تھا. بادشاہ کو اس نصیحت میں کوئی خاص بات نظر نہ آئی، پھر بھی اس نے محل میں جا کر اس نصیحت کو بڑے بڑے حرفوں میں لکھوا کر اپنے کمرے میں لگا دیا. کیا کیا اس نے؟ یہ دیکھا کہ اس پیپر میں لکھا ہوا ہے کام کرنے سے پہلے اس کا انجام سوچ لو، تو یہ نصیحت کچھ زیادہ خاص نظر نہیں آئی، یعنی کوئی اہمیت کی حامل نظر نہیں آئی. لیکن پھر بھی بادشاہ نے اس شخص کو 1,00,000 روپے دیے تھے، جس کی وجہ سے کیا کیا اس نے محل میں جا کر ان الفاظ کو بڑے بڑے حرفوں میں لکھوا کر کیا کیا اس نے اپنے کمرے میں یعنی اپنے بیڈ روم میں اس نے لگا دیا. آخر 1,00,000 روپے بھی تو خرچ ہوئے تھے نا. کیا وہ اس الفاظ کے لیے کیا ہوا تھا؟ 1,00,000 روپے خرچ، یعنی اس شخص کو 1,00,000 روپے دیے گئے تھے. اس لیے بادشاہ نے کیا کیا ان حرفوں کو بڑے بڑے لکھ کر اپنے کمرے میں لگا لیا تھا. ایک مرتبہ بادشاہ اس قدر بیمار ہوا کہ اس کے بچنے کی امید نہ رہی. یعنی ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ بادشاہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا اور اسے کوئی امید نہیں تھی کہ وہ زندہ بچ سکتا ہے. شہر میں بادشاہ کے جانشین کے بارے میں چیمی گوئیاں ہونے لگی. یعنی شہر میں کیا کرے بادشاہ کے جانشین، یعنی بادشاہ کے بعد جو جانشین بنے گا یعنی دوسرا جو بادشاہ بنے گا تو اس کے بارے میں کان میں پھوسی ہونے لگی کہ آخر بادشاہ وہ جائے گا تو کون بیٹھے گا اس کے تخت پر بول کر اس طرح سے وہ باتیں کرنے لگے تھے. ادھر وزیر خود بادشاہ بننے کی فراق میں تھا. یعنی ادھر کیا ہوا تھا؟ بادشاہ کے بعد وزیر یہ سوچ رہا تھا، اس کا یہ خیال تھا کہ بادشاہ کے بعد میں خود وہاں پہ بادشاہ بنوں گا بول کر. یہ کون سوچ رہے تھے ایسا؟ وزیر ایسا سوچ رہا تھا، وہ خود بادشاہ بننا چاہ رہا تھا. وزیر نے سوچا کہ کہیں لوگ کسی دوسرے کو بادشاہ نہ بنا لے، اور وزیر یہ سوچنے لگا کہ کہیں کسی دوسرے شخص کو بادشاہ نہ بنا لے، اس لیے وہ خود بادشاہ بننا چاہتا تھا. اس لیے اس نے بادشاہ کو ختم کرنے کا منصوبہ بنا لیا. کیا کیا اس نے ایسا ارادہ بنا لیا کہ کسی اور کو رعایا بادشاہ بنائے، اس سے پہلے میں بادشاہ کو ختم کر کر میں خود بادشاہ بن جاؤں گا بول کر. ایسا کون سوچنے لگے؟ وزیر سوچنے لگا. اس ارادے سے وہ رات کے وقت بادشاہ کی خوابگاہ میں گھس گیا. کس ارادے سے گیا؟ کہ بادشاہ کا قتل کر کے وہ بادشاہ بن جائے. کیا کیا اس نے؟ اس ارادے سے وہ رات کے وقت بادشاہ کی خوابگاہ میں، یعنی جب بادشاہ کا کمرہ ہے جہاں پر بادشاہ سو رہے تھے اسے کہیں گے خوابگاہ. تو وہ کیا ہوا؟ وہاں پر کون گئے؟ وزیر گیا وہاں پر، خوابگاہ میں گھس گیا. سوتے ہوئے بادشاہ پر حملہ کرنا ہی چاہتا تھا کہ اس کی نظر اس نصیحت پر پڑی. یعنی بادشاہ پر وہ حملہ کرنا ہی چاہتا تھا کیونکہ بادشاہ گہری نیند میں سویا ہوا تھا. جیسا اس پر حملہ کرنا چاہتا تھا تبھی یعنی وزیر کی نظر کس پر پڑی؟ اس نصیحت پر پڑی جو اس شخص نے دیے تھے. تو بادشاہ نے کیا کیا تھا؟ اس نصیحت کو بڑے بڑے حروف میں لکھوا کر اپنے کمرے میں اس نے لگا لیا تھا، جس میں لکھا تھا کام کرنے سے پہلے اس کا انجام سوچ لو. کیا لکھا ہوا تھا؟ کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کا انجام ہمیں سوچ لینا چاہیے. وزیر کو اپنے سامنے موت کھڑی نظر آئی. وہ گھبرا گیا اور اپنا ارادہ بدل دیا. جیسے ہی اس نے اس نصیحت کو پڑھا کہ کام کرنے سے پہلے انجام سوچ لینا چاہیے تو اسے اپنی موت سامنے نظر آئی. تو وہ گھبرا گیا، پریشان ہو گیا اور اپنا جو ارادہ تھا، ڈیسیجن تھا جو بادشاہ کو قتل کرنے کا، وہ اس نے بدل دیا. اس بیچ بادشاہ کی آنکھ کھل گئی. اس بیچ میں کیا ہو گیا؟ جب وہ سوچ کر اپنا ارادہ بدل دیا اسی بیچ میں بادشاہ کی نیند اشار ہو گئی تھی. اتنی رات کو وزیر کو اپنے کمرے میں پا کر وزیر سے باز پرس کی. یعنی کیا کیا اس نے؟ اتنی رات کے وقت وزیر اس کے کمرے میں ہے، اس نے وزیر سے بادشاہ نے پوچھ تاچھ کی کہ اتنی رات کو تم مجھ سے کمرے میں کیا کرنے آئے ہو. وزیر نے اپنی غلطی تسلیم کر لی اور گڑ گڑا کر بادشاہ سے معافی مانگی. وزیر نے کیا کہ اپنی غلطی کو قبول کر لیا، تسلیم کر لیا نے قبول کر لیا اور گڑ گڑا کر بادشاہ سے معافی مانگی. اس روز بادشاہ کو اس نصیحت کی حقیقت کا علم ہوا کیونکہ 1,00,000 روپے میں صرف اس کی جان بچ گئی تھی. کیا ہوا؟ اس نصیحت کا حقیقت کا علم ہو گیا کہ اس کی کیا اہمیت ہے، اس کا بات کا اس سے علم ہو گیا تھا. تو کیونکہ 1,00,000 روپے میں کیا ہو گیا؟ بادشاہ کی جان بچ گئی تھی. آیا بیٹا سمجھ میں کہ ہمیں کیا ہے کسی کی بھی نصیحت کو ایسے ہی نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ بڑے ہمارے کیا کرتے ہیں، ہماری بھلائی کے لیے جو نصیحت کرتے ہیں وہ ہمارے لیے ٹھیک ہوتی ہے.
ٹھیک ہے بیٹا، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ.